आदाब नाजरीन, मैं आपका मेज़बान राजा मुनीब आज का प्रोग्राम हालात हाज़रा लेकर आपके सामने खिदमत में हूँ। आज जो हमारा मौजू है वो है कि जो हमारी सिविलियन किलिंग्स बढ़ती हुई हैं, इस बारी 3 सरपंच पे अभी तक हमला भी हो चुका है साउथ कश्मीर में, उनकी हलाकत हुई है बाय अननोन टेररिस्ट से। उस मौजू पे हम बात करेंगे और इस मौजू के पे बात करने के लिए मेरे साथ 2 खुसूसी मेहमान हैं। एक हैं, पहले हैं रशीद राहिल साहब, ये एक सीनियर सहाफ़ी हैं, एडिटर इन चीफ हैं एशियन मेल के, और हैं हमारे साथ दानिश भट्ट। दानिश भट्ट एक कॉर्पोरेटर हैं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं और एक यंग पॉलिटिकल लीडर भी है। आप लोगों का खैर मकदम है प्रोग्राम पे। तो हम आगाज करेंगे राहिल साहब से। राहिल साहब, अगर मैं डेटा देखता हूं तो 2019 से लेकर 2022 तक 21 एंड तक कोई 98 सिविलियंस जो हैं उनको मार गिराया, गोली मार के मार दिया गया। और इस साल भी अगर हम देखते हैं तो अभी हम मार्च के महीने में हैं और इसी महीने में 3 किलिंग्स हुई हैं साउथ कश्मीर में। 2 सरपंच हैं और एक पंच थे। उसके अलावा भी हमने बडगाम में देखा कि ऑफ ड्यूटी एक टीए के लड़का था जो घर गया था, उसको भी घर से किडनैप करके मार दिया गया। उसकी बॉडी 3 दिन के बाद मिली। तो क्या लगता है आपको कि जो ये कश्मीर में हालात बढ़ रहे हैं, तशद्दुद के हालात बढ़ रहे हैं, इसके बारे में आपका क्या नजरिया? देखिए मुनीब साहब, जहाँ तक हमारा नजरिया है, कोई भी जगह जहाँ कॉन्फ्लिक्ट हो, जहाँ तनाज़ा हो, जहाँ जंग का माहौल हो, वहाँ तो एक न एक तरीके से लोग अपना लोहा मनवाने की कोशिश करते हैं। कश्मीर में गुज़श्ता 3 दहाइयों से जो दरिपर्दा जंग चल रही है, तो उसमें कभी कमजोरी आती है, कोई कभी उछाल आती है, कोई इसका रोल बढ़ जाता है, कोई कम हो जाता है। तो लास्ट 3 इयर्स से जब से एब्रिगेशन ऑफ आर्टिकल 370 हुआ है, उसके बाद से एक माहौल क्रिएट हुआ यहाँ अमन का। इसमें कोई दो राय नहीं है कि लोग अब पत्थरबाजी नहीं कर रहे हैं, अब लोग ज्यादातर मिलिटेंसी की जानिब रागिब नहीं हो रहे हैं। तो नेचुरली जो लोग चाहते हैं, जिनकी इन्वेस्टमेंट है, जो चाहते हैं कि हम अपनी वो इन्वेस्टमेंट पूरी करें, उसका हिसाब लेने के लिए तो वो चाहते ही है किसी न किसी तरीके से हम वो कारनामा अंजाम दें जिससे उनकी बात आगे चले। दैट इज वाई जो आपने डाटा दिया है कि अभी तक पहला ही मार्च का महीना है और डाटा बहुत आगे चला गया है, तो उस अमन को डिरेल करने के लिए ये एक तरीका है, चाहे पंचों को मारा जाता है, चाहे कॉरपोरेट्स पे हमला किया जाता है या सिविलियन पे हमला किया जाता है, तो ये इसी की एक कड़ी है। बट अगर देखा जाए, अगर पंच की बात की जाए, सरपंच की बात की जाए, कॉरपोरेट की बात की जाए, किसी भी पॉलिटिकल वर्कर की बात की जाए, ये आवाम के लिए है, आवाम की सहूलियत के लिए, और आवाम इसको चुनकर जो है अपने सामने लाती है। तो ऐसा क्या है कि दानिश साहब, ये सवाल आपसे है कि आपको क्यों लगता है कि स्पेसिफिक टारगेटेड किलिंग जो पॉलिटिकल वर्कर्स की है, उसके पीछे किसका हाथ है पहला, और क्यों है ये डिस्टेबलाइज करने की कोशिश क्यों है, पॉलिटिकल प्रोसेस को डिस्टेबलाइज करने का, तो इसके पीछे लार्जर मीनिंग क्या है? देखिए मुनीब साहब, एक चीज जो है जो हमें आज समझ लेनी चाहिए वो ये है कि कोई इस चीज को माने या न माने, लोगों ने कश्मीर में अमन और तरक्की को पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर रास्ता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। पापा, यहाँ से अपना प्लॉट शुरू होता है। मैं आपको लेआउट दिखाता हूँ। ये आपका रूम और ये साथ में बैल्कनी और इस मिट्टी पे घर। पापा साहब, बेटा, घर जिंदगी में एक ही बार बनता है। भरोसा रखिए, घर मजबूत ही बनेगा। एक है मौका, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट को एक मौका दिया है। 2019 5 अगस्त को एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया गया। मुझे नहीं लगता कि उससे कोई बड़ी बात हो सकती है, और अगर उसके बावजूद लोगों ने अमन व अमान से रहना पसंद किया, लोगों ने साफ गवर्नमेंट पे एक जिम्मेदारी आयद की, अपना भरोसा दिया उनको कि हम अमन व अमान और तरक्की को एक मौका देना चाहते हैं। और दिस थिंग इज नॉट गोइंग वेल विद द एनिमीज सिटिंग अक्रॉस द बॉर्डर।
یہ چیز ہمیں سمجھ لینی چاہیے. جہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں دیر ہیز بین اے ٹریمنڈس ڈکلائن ان اسٹریٹ پروٹیسٹ, اور ود دیٹ جب ایک اسٹریٹ پروٹیسٹ کی آپ ہمیں بالکل اسٹون پیلٹنگ جو ہوا کرتی تھی وہ کم ہو گئی ہے. ود دیٹ سویلین کلنگس جو ہوتی تھی, جو اس میں مارے جاتے تھے ہمارے سویلینز, وہ کم ہو گئی ہے. تو یہ جو بدلتے ہوئے حالات ہے یہ کہیں نہ کہیں ہضم نہیں ہو رہے ہیں, اور ایک نئی سوچ, ایک نئی پیڑھی جو ہے, ایک جو نئی جنریشن ہے وہ مین سٹریم کی طرف آ رہی ہے دھیرے دھیرے. یہ چیزیں سب ہضم نہیں ہو رہی ہے, اور اسی وجہ سے اس پروسیس کو ڈیریل کرنے کے لیے پولیٹیکل کلنگز کی جا رہی ہے. مگر ایک چیز بڑی واضح ہو کر ہمیں یہ چیز ایز اے سوسائٹی, ہماری سول سوسائٹی کو اس چیز کو یونانیمسلی ان ون وائس کنڈیم کرنا چاہیے, اور ہمیں کبھی بھی اس چیز کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ان نون گن مین. بند کر دیجئے اس مذاق کو, یہ کوئی ان نون گن مین نہیں ہے. جو ایک انسان کو, ایک نہتے کو اس کی آئیڈیالوجی کے لیے مارتا ہے وہ ٹیررسٹ ہے, وہ ان نون گن مین نہیں ہے. جس دن ہماری سول سوسائٹی یہ بات ببانگ دہل باہر کہے گی, اس دن ان لوگوں کو پار سمجھ آ جائے گا کہ کشمیری قوم اب اس چیز کے لیے تیار نہیں ہے. آپ نے ہماری جنریشنز برباد کی ہے, مگر آپ یقین مانیے کہ ہم آپ کے راستے میں کھڑے ہیں. آپ کتنی بھی اڑچنیں کھڑا کریں, ہم آپ کو ہماری اور ایک نسل برباد کرنے نہیں دیں گے. جہاں تک سول سوسائٹی کی بات ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ لال چوک میں کچھ لوگ اب جمع ہوتے ہیں, آخر کب تک چلاتے ہیں, اور ان کلنگز کا جو ہے مذمت بہت زور شور سے کرتے ہیں. بٹ جہاں تک ایک لارجر پاپولیشن کی بات آتی ہے, ابھی بھی ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اس چیز کی مذمت نہیں کر پاتے, اوپنلی نہیں کر پاتے. ہاں وہ چپ کر کے یا سائلنٹلی ضرور بولتے ہیں, بٹ ہم نے ایک اوپن مذمت ہوتے ہوئے ابھی تک سوسائٹی میں نہیں دیکھی ہے, پہلی بات. دوسری, کہیں آپ کو یہ لگتا ہے کہ جو آنے والے الیکشنز کی جو سرگرمیاں چل رہی ہیں, اس الیکشن پروسیس کو ڈیریل کرنے کے لیے جو یہ ٹارگٹ کلنگ صرف ہو رہی ہے پولیٹیکل ورکرز کی, کیا اس کے پیچھے اس کا ہاتھ ہے؟ دیکھیے منیب صاحب, یہاں پہ ہمیشہ ایک کوشش رہی ہے مین سٹریم پروسیس کو ڈیریل کرنے کی, ڈیموکریٹک پروسیسز کو ڈیریل کرنے کی. یہ کوششیں یہاں ہمیشہ رہی ہے, اور یہ کوششیں بارہا ہوتی رہے گی. ہمیں ان سازشوں سے کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں, ہمیں یہ چیز کلیئر کر لینا چاہیے کہ یہ لوگ دہشت گرد ہے جو دہشت کا ماحول بنانا چاہتے ہیں. لوگ ترقی چاہتے ہیں, امن و امان چاہتے ہیں. یہاں کا نوجوان آج بالکل دلی کے طرز پہ کام کرنا چاہتا ہے, بنگلور کے طرز پہ کام کرنا چاہتا ہے, ممبئی کے طرز پہ کام کرنا چاہتا ہے, اپنی روزی روٹی کمانا چاہتا ہے, خوشحال زندگی بسر کرنا چاہتا ہے. اس کو انفراسٹرکچر چاہیے, اس کو ڈیولپمنٹ چاہیے, اس کو روزگار چاہیے. آج کا نوجوان یہاں سے یہی چاہتا ہے, اور ہمیں بھی ان چیزوں پر فوکس کرنا چاہیے. جہاں پر لوگوں نے اپنا یہ ٹرسٹ دیا ہے تو گورنمنٹ پر جو ذمہ داری ہے وہ ڈبل اب عائد ہوتی ہے. مجھے یاد آتا ہے 5 اگست کو جب آنریبل ہوم منسٹر صاحب نے آن دا فلور آف دا ہاؤس کہا کہ وی آر ایبروگیٹنگ آرٹیکل 370 بیکاز اٹ واز اسٹینڈنگ ان دا وے آف ڈیولپمنٹ آف کشمیر. دیٹ نیڈس ٹو بی ڈیلیورڈ, دیٹ ڈیولپمنٹ نیڈس ٹو بی ڈیلیورڈ. وی نیڈ ٹو گیو دیٹ ٹو دا پیپل ناؤ. Time has come, we deliver on our words, on our promises. See, you're talking about deliverance, and اگر ہم deliverance کی ہی بات کرتے ہیں تو اگر آپ دیکھیں گے تو process of deliverance from New Delhi has started. سرپنچ کا پنچ الیکشن ہوئے, سرپنچ الیکشن ہوئے, BDC الیکشن ہوئے, DDC الیکشن ہوئے, تو ایک جو ڈیموکریٹک پروسیس کی جو ہم ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں وہ تو ہو رہا ہے. بٹ سوال میرا یہ ہے کہ جب آپ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل ورکرز جو ہیں مین سٹریم میں ہیں, اور پولیٹیکل ورکرز جو ہیں وہ اس پہ ڈیولپمنٹ پہ لیے کام کرتے ہیں, بٹ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کئی جگہ سے کہیں پر کچھ پولیٹیکل پارٹیز ایسی بھی ہیں جنہوں نے بالکل خاموشی اختیار کی ان کلنگز پہ. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ منیب صاحب, یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جنہوں نے اس میں خاموشی اختیار کر لی ہے, یہ اس کے حصے دار ہیں. شاید یہ بات کسی کو اچھی لگے یا نہ لگے, مگر یہ جس کو آپ کنفلکٹ کہے, آپ اس کو تضاد کہے, یہ اس کے بالکل حصے دار ہے. یہ جو ایک ان کا ایک یہ سیٹ اپ تھا جس میں دونوں کو میوچولی بینیفٹ ہو رہا تھا دونوں طرف سے. آپ دیکھیے جو حوالہ کے پیسے پر اس پر سختی کی گئی ہے, اس کے بعد دیکھیے کہ حالات کتنے بدل رہے ہیں, اور وہ پیسہ کہاں کہاں جاتا تھا. کیا یہاں کے کشمیری لوگ اس بات کو نہیں جانتے ہیں؟ بٹ راہل بھائی, اس پہ میں آپ سے ایک بات سوال کروں گا کہ انہوں نے حوالہ کا ذکر کیا کہ حوالہ کے پیسے پہ ہم کشمیری لوگ جانتے ہیں, بٹ ہم نے ابھی تک کسی مین سٹریم پولیٹیشین کو حوالہ کرتے ہوئے یا ابھی تک جموں اینڈ کشمیر گورنمنٹ نے کسی بڑے لیڈر کو حوالہ میں یا کرپشن میں ابھی تک بند نہیں کیا. ایز اے جرنلسٹ آپ کو کیا لگتا ہے اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ دیکھیے, پہنچی وہیں پہ یہ خاک جہاں کی خمیر تھی. جب ہم اس پہ بات کریں گے تو ناظرین دیکھتے ہوں گے
اصل میں سیاست آڑے آتی ہے. اگر ہم ایک سٹیٹسمین کی حیثیت سے کام کریں گے، اگر ہمارے لیڈران جو دلی میں بیٹھے ہیں، جو کشمیر میں بیٹھے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ ہماری یووا پیڑھی وہ باقی، جیسے دانش صاحب نے کہا کہ ممبئی کے طرز پہ، باقی اسٹیٹوں کے طرز پہ ہمارے یووا بھی آگے جانا چاہتے ہیں، ہم بھی ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں. جو ہمارے سیاستدان ہیں اگر واقعی وہ اس طرح سے ایز اے اسٹیٹس مین کام کریں تو یہ ایک بہت اچھی جگہ بن جائے گی. کشمیر جو واقعی جس کو جنت کہا جا رہا ہے وہ جنت واپس ہو جائے گا. لیکن سیاست آڑے آتی ہے. بہت سارے لوگ وہ سیاست کی نظر سے کشمیر کو دیکھ رہے ہیں، وہ انسانیت کی نظر سے کشمیر کو نہیں دیکھ رہے ہیں. کشمیر کا نوجوان مر رہا ہے، کشمیر میں فوجی مر رہا ہے، کشمیر پولیس کا بندہ مر رہا ہے. تو اوورآل جب ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ اس پہ سیاست کرتے ہیں. وہی سیاست، اسی سیاست کی وجہ سے میں آپ کے اس سوال پہ جا رہا ہوں کہ ان کو کیوں نہیں پکڑا جا رہا ہے. بہت ساری ایجنسیز کو آج بھی معلوم ہے کہ یہاں ڈرگ مافیا سب سے بڑا جو مافیا ہے، کیونکہ اکراس بارڈر ہم جب دیکھتے ہیں بارڈر بڑے سخت ہوئے ہیں، سیز ہوئے ہیں، آر پار جانا اب کوئی معمولی بات نہیں ہے. اب ڈرگ کہاں سے آتا ہے؟ دوسرے اسٹیٹوں سے کشمیر آ رہا ہے اور وہی پیسہ یہاں یوز ہو رہا ہے. اور کن کاموں کے لیے یوز ہو رہا ہے؟ کشمیر کو برباد کرنے کے لیے. اگر واقعی اسٹیٹس مین ہو، جیسے لاسٹ ٹائم ہوا تھا کہ بہت سارے پولیٹیکل لیڈرز، بہت سارے لوگوں کو اریسٹ کیا گیا، بہت سارے لوگوں کے خلاف ابھی بھی کیس ہیں، لیکن سیاست آڑے نہیں آنی چاہیے، بلکہ ایک سٹریٹ فارورڈ طریقے سے جو لوگ کام کریں گے اپنے وطن کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، جیسے دانش صاحب نے کہا کہ ہم نئے طرز پہ کام کرنا چاہتے ہیں، شاید وہ چیز واپس آئے گی جس کی ہمیں تلاش ہے. شرط یہ ہے کہ اس میں کوئی درخی پالیسی نہیں ہونی چاہیے. دیکھیے، جہاں تک درخی پالیسی کی آپ بات کرتے ہیں، یا دانش صاحب کہتے ہیں کہ نئے طرز پہ ہم کو کام کرنا ہے، بٹ ایک کلنگ جو ہے، ایک انوسنٹ کلنگ جو ہے، ایک سویلین کی یا ایک بھی پولیٹیکل ورکر کی جو کلنگ ہے، یہ کہیں نہ کہیں ڈیولپمنٹ کو ہٹ ضرور کرتی ہوگی. دانش بھائی، اگر یہ ڈیولپمنٹ کو ہٹ کرتی ہے تو اس کے لیے کیا سوچا ہے جو پولیٹیکل ورکرز ہیں، جو نئے پولیٹیکل ورکرز ہیں، ان کا کیا رد عمل ہے اس بارے میں؟ اور اس جو اثر ہے اس کا ایک ڈیولپمنٹل فرنٹ پہ، گاؤں پہ کیا اثر، یا ایک شہر پہ کیا اثر پڑتا ہے، اس کا کتنا اثر پڑتا ہے؟ دیکھیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آج تک آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی دفعہ یہاں کے حالات کی وجہ سے یہاں کے ڈیولپمنٹل جو کام ہے وہ رکے بھی، ان پہ اثر بھی پڑا، جو ٹائم آف کمپلیشن تھا وہ بڑھ گیا، اور کبھی ہمارے فنڈز بھی تھے جو ڈائیورٹ ہوتے ہیں. مگر جو آج ایک خوشخبری کی بات ہے یہ ہے کہ ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ ٹارگیٹڈ کلنگز ہو رہی ہے، جس طریقے سے پہلے ہمارے پنڈت بھائیوں پر حملے ہوئے، اس کے بعد اب پولیٹیکل لیڈرز پہ حملے ہو رہے ہیں، مگر لوگوں کا موڈ بدل گیا ہے. لوگ تعمیر و ترقی چاہتے ہیں. وہ ایک بڑی ہی خوبصورت بات ہے جس کے لیے ہم سب کو خوش ہونا چاہیے. آج آپ نہیں دیکھتے ماس پروٹیسٹ، آج آپ نہیں دیکھتے سٹون پیلٹنگ ہو رہی ہے اور پھر کام کرنا مشکل ہو رہا ہے. آج ڈاؤن ٹاؤن کی گلیوں میں جا کے ہم وہاں پہ، میں آپ کو بتا دوں، حال ہی میں ہم نے ماما. ہاں گڈی. آپ نانا جی سے اتنا ڈرتے کیوں؟ میں؟ سوال ہی نہیں. پاپا؟ جی پاپا. 10,000 روپے ابھی بینک جا کر بھیج دیتا ہوں. ڈر گئے نا؟ اس ڈر کو اور بڑھاتے. مطلب؟ آج تو سنڈے ہے. ریلیکس. بینک بند ہے، بینکنگ سروسز نہیں. یہ ملے گی ڈیلی 24 گھنٹے. کیسے؟ اب بینکنگ ہے آسان، ڈیجیٹل بینکنگ. صرف ایک انگلی کا ہے کام. بتاؤ کیسے بھیجے؟ NEFT، IMPS، UPI، کوئی بھی. واہ، فائنینشیل ٹرانزیکشنز کہیں بھی کبھی بھی. اب میں بھی بنوں گا ڈیجیٹل، پھر نو ڈر. ارے نانا جی. پاپا. RBI کہتا ہے ڈیجیٹل چنو سرکشا کے ساتھ. میونسپل کارپوریشن سے بینگ ایگزیکٹو کمیٹی ممبر آلسو، ہم نے تقریباً 40 کروڑ کے کام صرف ایک سال میں 2021 میں ہم اپروو کر چکے ہیں اور ٹینڈرنگ پروسیس سٹارٹ ہو چکی ہے. دیٹ از ڈبل واٹ ایٹ MLAs یوز ٹو ڈو. تو کہیں نہ کہیں ہم نے شروعات کی ہے اور کام اب ہو رہا ہے. جو پیچھے تھا وہ نہیں ہو رہا ہے. وہ ایک
خوش آئندہ بات ہے اور اس کے لیے ہمیں شاید خوش ہونا چاہیے اور اس کو آگے لے جانے کی بہت ضرورت ہے. بٹ اگر یہی تشدد کا جو سائیکل ہے اگر یہ بڑھتا ہے اور اگر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سائیکل جو ہے یہ اپرائز پہ جاتا ہے، کیونکہ اگر میں لاسٹ ایئر دیکھتا ہوں جیسے میں نے کہا کہ 98 سویلینس جو تھے 2019 کے بعد ہلاک کیے گئے، اس میں سے جو 40 سے زائد تھے اسے 2019 میں مارے گئے، 2020 میں مارے گئے، 21 میں مارے گئے ہیں. جو ہم نے 25 کلنگز اکتوبر کے منتھ میں، سپٹمبر اکتوبر کے منتھ میں دیکھی تھی. مور دین 40 سویلینس وہ گن ڈاؤن، میجورٹی ان میں مائنورٹی تھی. اس باری جو ان کا فوکس ہے وہ پولیٹیکل ورکرز پہ ہے. تو کہیں نہ کہیں جو ہے آپ ایز این اینالسٹ آپ کو راہل بھائی کیا لگتا ہے کہ اگر یہ تشدد وائلنس ہائی جاتی ہے، کیونکہ الیکشن کی بھی سرگرمی یہاں سے چل رہی ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کا اوور آل اثر کیا پڑے گا الیکشن پروسیس پہ، اور جو ہمارے ڈیولپمنٹل ورکس ہیں، جو ہمارا بجٹ ابھی آیا ہے اس میں کافی ڈیولپمنٹل فنڈز جو ہیں وہ ایئر مارکڈ ہیں، اس کو لے کر اس کا کیا اثر؟ دیکھیے مجھے نہیں لگتا ہے کوئی خاص اثر پڑے گا، کیونکہ ایک بات کلیئر ہے، جو اسٹینڈ گورنمنٹ آف انڈیا نے یہاں لیا ہے کہ ہمیں کام کرنا ہے. یہاں کے یوتھ جو ہیں آج کل جو یوتھ پولیٹیکل سسٹم میں آ رہے ہیں، چاہے پنچ ہو، چاہے سرپنچ ہو، چاہے کارپوریٹ ہو، دے آر ویل ایجوکیٹڈ. وہ پڑھے لکھے ہیں، وہ جانتے ہیں امن کس چیز کا نام ہے، انہیں پتہ ہے کہ تعمیر ترقی کیا ہے، انہیں پتہ ہے ورلڈ کس طرح سے آگے جا رہا ہے اور ہمیں کیا کرنا چاہیے. مجھے نہیں لگتا ہے اس چیز سے، ہاں وار فیئر تو چلتا ہے، دشمن کی ہمیشہ یہ کوشش رہے گی کہ وہ ڈیریل کرے، چاہے الیکشن پروسیس ہو. جب بھی کبھی یہاں الیکشن ہوئے، چاہے وہ چھوٹے الیکشن ہو یا بڑے الیکشن ہو، اسمبلی کے ہو یا پارلیمنٹ کے ہو یا کارپوریٹس کے الیکشن ہو یا بلدیاتی جتنے بھی الیکشن ہوئے، الیکشن ہونے سے پہلے اس طرح کا ماحول قائم کیا گیا. بہت ساری جگہوں پہ تشدد ہوا، بہت سارے لوگوں کو مارا گیا، بہت ساری وارداتیں رونما انجام دی گئی، لیکن پروسیس تو رکتا نہیں ہے. اب ایک مرکزی سرکار نے جو ٹھان لی ہے، وی ہیو ٹو اچیو دا گول، وہ اس طرف جا رہے ہیں. مجھے نہیں لگتا ہے اتنا زیادہ اثر پڑے گا جتنا ہم سوچ رہے ہیں. ہاں ایک بات میں یہاں کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ جو آپ نے کہا کہ انٹلیکچوئل جو معاشرے کے لوگ ہیں، جو سوچ رکھنے والے لوگ ہیں، وہ ان کلنگز کی مذمت کیوں نہیں کرتے ہیں. دیکھیے جب تک والدین، جب تک گھروں میں ایک ایجوکیشن ڈیولپ نہیں ہوتی ہے، جب تک ماں اپنے بیٹے کو، آج کل گھروں میں لوگ بٹے ہوئے ہیں، لڑکا ایک طرف ہے اور باپ ایک طرف ہے، بیٹی ایک طرف ہے، ماں ایک طرف ہے. جب تک وہ چیز ہم ایڈریس نہ کریں، اپنے بچوں کو نہ سمجھائیں کہ اصل حقیقت کیا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، کہاں جانا چاہیے، جب تک وہ چیز نہیں ہوگی تب تک اکا دکا یہ معاملہ تو ہمارے اس معاشرے میں رہے گا. یونینمسلی ہمیں ایک کوشش ہونی چاہیے ہمارے سوچ میں، ہمارے ذہن میں، اور پریکٹیکلی ہم اپنے بچوں کو ایک صحیح سمت، ایک صحیح سوچ کے ساتھ انہیں آگے بڑھانے کی کوشش. تو آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں سوسائٹی میں ابھی بھی وائلنس کو جو ہے وہ سینکشن ہے، مطلب کہیں نہ کہیں کچھ مائنڈز ایسا ہے کہ ان کو وائلنس اور نارملائزیشن کہیں نہ کہیں. دیکھیے لوگ بہت سارے ہیں، اگر دانش صاحب کہیں علاقے میں کام کرنا چاہتے ہیں تو 10 لوگ ان کے حق میں ہو گے تو 5 لوگ خلاف ہو ہی جائیں گے. ان کا کام رکا پڑا ہوا ہے، جس طرح سے وہ پیسے کماتے تھے وہ پیسہ آج انہیں نہیں مل رہا ہے، اور وہ کہیں نہ کہیں ان کی مخالفت تو ضرور کریں گے. تو یہ ایک سسٹم ہے آج کل کے دور میں جب سارے لوگ پیسوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. بٹ مخالفت کرنا الگ بات ہے. دیکھیے جہاں سیاسی طور پہ مخالفت ہوتی ہے تو وہ دیٹ از اے پارٹ آف ڈیموکریسی، دیٹ از وائبرنٹ ڈیموکریسی، کہ آپ کی اپوزیشن بھی ہے اور آپ کی سرکار بھی ہے. بٹ جہاں پر بات آتی ہے ہلاکت کی، جہاں پر بات آتی ہے قتل کی، دانش کیا لگتا ہے آپ کو کہ سوسائٹی میں اس چیز کی جو سینکشن ہے وہ کیوں ہے؟ دیکھیے ایک چیز میں بتا دوں، یہ قتل ناحق ہے بالکل، مگر ایک چیز آپ کی صحیح ہے کہ اگر کوئی یہاں پہ مین سٹریم کے ساتھ ہے، آپ کے اس کی سوچ آپ سے الگ ہے، اس کو واجب القتل قرار دیا جاتا ہے. یہ خون ان لوگوں کے ہاتھوں پر ہے جو اس چیز کو واجب القتل قرار دیتے ہیں. ایک ایک معصوم جس کو مارا جا رہا ہے، ان کا خون، ان کے یہاں کے انٹلیکچوئل کلاس جو چھپ بیٹھی ہے، یہاں کی سول سوسائٹی جو چھپ بیٹھی ہے، ان کا خون ان کے ہاتھوں پر ہے. وہ ذمہ دار ہے اس خون کے. اتنا ذمہ دار پار بیٹھے ہوئے ہمارے دشمن نہیں ہے جتنا وہ لوگ جو یہاں ہے اور اس چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہوئے. مجھے بتائیے خدا را، ایک سمیر نامی اس کو سرپنچ کو مارا گیا، کیا غلطی تھی اس کی؟ کہیں پہ ہمارے پنڈت بھائی کو ٹارگٹ کیا گیا، کیا غلطی تھی اس کی؟ کون سا ہتھیار اس کے ہاتھ میں تھا؟ آپ کون سی لڑائی لڑ رہے ہیں؟ یہ قتل ان کے ہاتھوں پر ہے، اور وہ وقت بھی دور نہیں ہے منیب صاحب، ٹرسٹ می.
time will come when people will say we have enough of this thing, we had enough death and we have seen enough death and destruction, now we need to move ahead. वो दिन भी जरूर आएगा. बट उसमें बहुत अहम रोल जो है वो जर्नलिज्म प्ले करता है, सहाफत प्ले करती है. और हमने कहीं पे देखा है कि जब हम व्हाट्सएप ग्रुप में न्यूज़ देखते हैं या ऑनलाइन न्यूज़ देखते हैं तो हमें भी पता होता है कि ये दहशतगर्द हैं, दहशतगर्दी है. बट कहीं ना कहीं सहाफत का भी रोल है कि सोसाइटी को जो है वो शेप किया जाए. बट अनफॉर्चुनेटली हमने देखा है कि उसको बड़ा एम्बिगुअस तरीके से लिख दिया जाता है कि अननोन गनमैन, सस्पेक्टेड मिलिटेंट. तो ये जो आपका सहाफत का जो इसमें रोल है उसके बारे में आप क्या? देखिए मुनीब साहब, मैं इसमें कोई दो राय नहीं है, न मैं कोई शर्म महसूस कर रहा हूं कि यहां का जर्नलिज्म जो है वो मैक्सिमम एक्टिविज्म बन चुका है. क्योंकि एक जर्नलिस्ट न्यूट्रल होता है, वो आंख होता है समाज का, वो एक ब्रिज होता है आम इंसान और सरकार के दरमियान. उसको एक ब्रिज की हैसियत से काम करना होगा एज ए जर्नलिस्ट. वो वाच करता है और सही सिमत देता है कौमों को. लेकिन बदकिस्मती ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि यहाँ जो लास्ट 3 डेकेड्स जो गुजरे हैं उन 3 दहाइयों में यहाँ एक्टिविज्म ज्यादा परवान चढ़ा है जर्नलिज्म की निस्बत से. और ये एक खुली हकीकत है, इसमें कोई दो राय नहीं है. जब तक उस एक्टिविज्म को कम न किया जाएगा, जब तक उसको खत्म नहीं किया जाएगा, तब तक ये चीजें आएंगी. लेकिन पॉजिटिव माइनर में भी बहुत सारे जर्नलिस्ट ऐसे हैं जो लिखते हैं, जिनके हाथ में कलम है, चाहे वो नज़म के हैसियत से, चाहे किसी और तरीके से, चाहे वो न्यूज़ की हैसियत से वो लिखते हैं. ऐसी बात नहीं है. पर जहां आप एक्टिविज्म की बात करते हैं तो हमने ये एक्टिविज्म तो होते हुए नहीं देखा कि कश्मीर में किलिंग्स को बंद की जाए सहाफत में. बट हमने एंटी नेशनल अपोजिट एक्टिविज्म बहुत देखा. उसके पीछे क्या रीजन? उसके पीछे तो वही है जो आप अभी बात कर रहे थे, जैसे दानिश साहब कह रहे थे, अक्रॉस द बॉर्डर जो लोग बैठे हैं उनके भी अपने मामलात है, वो खामोश नहीं बैठेंगे. वो तो अपना सिस्टम चला रहे हैं. मुल्कों के दरमियान वॉरफेयर चल रहा है. एक खेल खेलता है, दूसरा खेल खेलता है. तो बीच में वो कश्मीरी जो ग्रॉस रूट लेवल पे है, जिसकी जिंदगी अजीर्ण बन रही है, जिनके बच्चे पढ़ नहीं पा रहे हैं, जिनके जवान मारे जा रहे हैं, तो नेचुरली उन्हीं को आगे आना चाहिए. जिसको नुकसान होगा तो उसी को आवाज उठानी होगी. जब तक कलेक्टिवली वो आगे नहीं आएंगे, आई थिंक इट इज, तब तक ये तो होता ही रहे. दानिश भाई, इस एक्टिविज्म को कैसे रोका जा सकता है? जहां तक हम सरकार की बात कर रहे हैं वो बहुत कोशिश कर रही है. हमने देखा है कि उन्होंने FIR भी दिए हैं, UAPA में भी कुछ सहाफीज को बुक किया है, उनकी स्टोरीज के बेस पे भी किया है, उनके अलग जो बाकी एक्टिविटीज हैं उस बेस पे भी किया है. बट ये जो सिलसिला है ये अभी तक चलता जा रहा है और इसका एक जो इफेक्ट है, जो माइंड पर एक यंगस्टर के इफेक्ट आता है, वो बड़ा नेगेटिव आता है. तो इस चीज को कैसे चेंज किया जा सकता है और इस चीज के लिए सरकार को और क्या क्या करना चाहिए ताकि ये जो सच बोलना है, कम से कम हम सच बोलना शुरू करें? मुनीब साहब, एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है जो समझनी चाहिए हमें. अगर आप कह रहे हैं कि गवर्नमेंट बहुत कुछ कर रही है, मैं कहता हूं ठीक है कर रहे हैं, मगर सब कुछ भी नहीं कर रही है. अगर आप छोटी मछलियों को पकड़ के खुश हो रहे हैं और बड़ी मछलियों को अभी भी खुला छोड़ रहे हैं तो चीजें बदलेगी नहीं, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है. मुझे कोई खुशी महसूस नहीं होती ये लोग क्या कर रहे हैं, जब तक आप बड़ी मछलियों को, जो इसके पीछे हैं, जो इसके फरीक है, जो इसके शरीक है, जिन तक ये पैसा पहुंचता था, जिनके घर चले हैं इससे, जिन्होंने कश्मीरियों के नौजवानों के खूनों से अपने महल बनाए हैं, जब तक आप उन लोगों पर हाथ नहीं डालते यहां चीजें नहीं बदलेगी. पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया. बट हमने NIA का देखा, NIA ने बहुत सी रेड्स मारी हैं कई जगह पर. जो हम हवाला की बात करते हैं तो अगर हवाला का अगर आप देखेंगे कि जो डेटा है वो बहुत डाउन हुआ है. NIA ने काफी लोगों को अरेस्ट भी किया है. जम्मू कश्मीर पुलिस ने खासतौर से मुहिम चलाई है, ड्रग्स के अगेंस्ट भी मुहिम चलाई है. अब देखिए पिछले दिनों में उन्होंने काफी ड्रग पेडलर्स को भी बंद किया है. साथ में ही वो इस चीज को भी कर्व करने की कोशिश कर रहे हैं. तो जब आप कहते हैं कि बड़ी मछली को नहीं पकड़ते, हाथ तो डालते हैं, जो मतलब यू नीड proof against them and there is proof, there is action. So आप ऐसा क्यों बोलते? मुनीब साहब, मैं साफ बताऊं आपको कि हवाला ट्रैफिकिंग जहां तक बात है उसमें कुछ बड़े लोगों को पकड़ा गया, मगर उन बड़े लोगों से और जो बड़े नाम पता चले, जहां तक वो पैसा जाता था, उन तक आज तक हाथ नहीं पहुंच पाए. वो क्यों नहीं पहुंच पाए, वो एक सवालिया निशान है.
सेंट्रल गवर्नमेंट पे और यहाँ की गवर्नमेंट पे एज ए यंगस्टर, एज ए कश्मीरी, मैं आज वो सवाल या निशान उठाता हूं उन पर कि आप आज दोबारा उसी गलती को दोहरा रहे हैं जो पीछे गलतियां दोहराई गई है। अगर आपने इस स्टेट को वापस, इस यूटी को, स्टेट को वापस उसी दहाने पर पहुंचाना है तो यही गलती आप आज दोबारा कीजिए। ये जो मेहनत हमने की है इस कश्मीर को तरक्की की राह पर लेने की, ये जाया हो जाएगी। आप दोबारा इसको वहीं पे पहुंचा देंगे। इट इज बेटर ए यूटी फॉर नेक्स्ट 10 years and we first deal with this thing, then go for elections, than to go for elections tomorrow and give the state back to those who has ruined it. But राहिल भाई, दानिश भाई बोलते हैं कि give state back to those, but at the end of the day फैसला तो लोगों का होगा क्योंकि वोट तो लोग डालेंगे। तो क्या जो दानिश भाई बोलते हैं वो सही है या आपको लगता है कि मैं इनकी एक बात से बिल्कुल सहमत हूं और मैं तस्लीम करता हूं कि जो 30 सालों में माशरा पूरी तरह से तबाह हो चुका है, यू आर फुल्ली अवेयर अबाउट दीज थिंग्स, एटलीस्ट 5 साल तो उसको लगेंगे। अगर 30 साल में तबाही हुई है तो 5 साल ठीक करने में लगेंगे। तो जब तक माहौल ठीक नहीं होता तब तक ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि फिर वही लोग आएंगे, फिर वही लोग चलाएंगे जो लोग ऑलरेडी एतबार एक दूसरे पे नहीं करते हैं। मुझे याद आ गई अपनी एक नज़म, कोई किसी पे नहीं करता एतबार इस शहर में, है मर्द जन नफरत में गिरफ्तार इस शहर में, लाशों के ढेर हर सौ कौन किसको ढूंढे, खुशी से झूम रहे हैं सौदागार इस शहर में। जब तक आप उन सौदागारों को कहीं न कहीं कर्ब नहीं करेंगे, जब तक उनको कहीं पिंजरे में आप नहीं ला सकते हैं, तब तक मेरे ख्याल से इलेक्शन होना आवाम का फैसला है। आवाम कभी भी कह सकती है कि जो एक जमहूरी मुल्क में आवाम ही का फैसला सर तस्लीम आंखों पे होता है, क्योंकि आवाम इज द फाइनल। उसी की ताकत है कि उसी की वजह से पूरा हिंदुस्तान जो है वो मजबूत है, उसी डेमोक्रेसी के नाम पे। लेकिन मैं समझता हूं पॉलिसी मेकर्स को, जो हमारे मुल्क के पॉलिसी मेकर्स हैं, उनको कहीं न कहीं इस चीज का नोटिस लेना चाहिए कि जो 30 सालों में तबाही या बर्बादी या खराबी हो चुकी है वो एटलीस्ट पहले सुधरनी चाहिए पूरी तरह से, फिर आपको जो चाहिए मर्जी कर लीजिए। क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत कम है तो मैं आपसे बहुत छोटा सा सवाल करूंगा और छोटा सा जवाब चाहूंगा। जब आप कहते हैं कि कम करना है और उसको ठीक करना है, सेंट्रल गवर्नमेंट का एक अपना रोल है, बट कहीं पे लोगों की भी जो मांग है, लोगों की भी जो वॉइस है वो डेमोक्रेसी से आती है, वो इलेक्शन से आती है। तो आपको क्या लगता है कि अगर लोग नए अपने नुमाइंदा चुनेंगे, अगर इलेक्शंस होते हैं, आप ये कैसे कह सकते हैं कि जो पुराने लोग हैं वही सिस्टम में आएंगे? नया नौजवान आज की डेट में आगे क्यों नहीं आना चाहता? आप वो माहौल बनाइए, आप यहाँ के नौजवान को यकीन दिलाइए कि जो 30 साल 40 साल खराबी की है जिन लोगों ने, आप सच में उनके खिलाफ है और उन पर जो कानून के तहत सजा बनती है उनको दी जाएगी। कोई किसी स्कैम में है, कोई किसी जगह है, कोई हवाला ट्रैफिकिंग में है, आप हमें यकीन दिलाइए कि आप उनको सजा देंगे। जो इस मुल्क के दुश्मन है उनको सजा मिलेगी। हम बिल्कुल खड़े रहेंगे बाहर और लोगों के साथ शाना बशाना काम करेंगे। देखिए, दानिश भाई खुद यंग है, खुद सिस्टम में आए हैं, तो कहीं ना कहीं उन्हें यकीन है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पर काम अच्छा किया, इसलिए आज की डेट में वो काउंसलर भी हैं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव भी हैं। तो आपका क्या कहना है इस पर? देखिए, हकीकत यही है कि नए लोग आ रहे हैं और पढ़े लिखे लोग सियासी मैदान में आ रहे हैं, चाहे पंच हो, चाहे सरपंच हो, चाहे कॉरपोरेट्स हो। एतबार करना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पॉलिसी मेकर्स को कश्मीर के नौजवानों पर एतबार करना चाहिए और इस कश्ती को आगे ले जाने की कोशिश करनी चाहिए ताकि वो मंजिल हम हासिल करें जिसकी हमें तलाश है। और आखिर में मेरा सवाल ये रहेगा राहिल भाई कि जो हम वायलेंस देख रहे हैं सोसाइटी में, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? आपके क्लोजिंग रिमार्क्स क्या रहेंगे? देखिए, किसी भी माशरे में वायलेंस जो है वो नुकसान है, लिहाजा कोई नहीं चाहता है। एज फार एज कश्मीर इज कंसर्न, एज ए कश्मीरी मैं खुद कहता हूं कि मैं अमन की तलाश में हूं 30 सालों से। मैं नहीं चाहता हूं यहां अमन खराब हो जाए और मेरे बच्चे खराब हो जाए। लिहाजा हम अमन चाहते हैं और अमन परस्त हैं, लिहाजा अमन की हमें तलाश है। दानिश भाई, आप मोटिवेट करते हैं यूथ को अमन के लिए और आगे आने के लिए? मैं आपके इस प्रोग्राम के जरिए कश्मीर के एक एक युवा से आज ये कहना चाहता हूं कि आप सब जानते हैं कि 30 साल हमने अपने भाइयों के, अपने बुजुर्गों के जनाजे अपने कांधों पर उठाए हैं। हमें तबाही और बर्बादी के अलावा कुछ नहीं मिला है। आइए आज एक दूसरे का हाथ थाम कर तरक्की की राह पर चले, बेहतरी की राह पर चले, और मुझे पूरी उम्मीद है कि हम एक नया कश्मीर जरूर बनाएंगे। शुक्रिया राहिल भाई, शुक्रिया दानिश भाई। इस मौजू पे बात करने के लिए बहुत क्रिटिकल था और मैं
اپنے ناظرین کو بھی آداب کہنا چاہتا ہوں. آج کا پروگرام ہم یہیں اختتام کرتے ہیں, یہیں ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ ہم اگلی بار ضرور ملیں گے. تب تک کے لیے آداب.